سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، اور یہ حدیث مسند امام احمد میں ہے، جامع ترمذی میں ہے، کہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دو شخصیات کی طرف اشارہ کیا، ایک کا نام امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ ہے اور دوسری شخصیت کا نام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من احب ہذین، جس شخص نے ان دونوں سے پیار کیا، خواہ وہ کسی صدی کا ہو، کسی علاقے کا ہو، کسی طبقے کا ہو، بشرطے کہ مومن ہے، کہ یہ محبت ملے گی تب جب ایمان ہے۔ من احب ہذین، جس شخص نے ان دونوں سے پیار کیا، وہ اباہما، اور دونوں کی ابا جی سے پیار کیا، یعنی امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما کے والد بزرگوار، حل عطا کے تاجدار حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ، فرمایا ان دونوں کے والد گرامی سے بھی پیار کیا، وہ اماہما، اور ان دونوں کی امی جان سے بھی پیار کیا۔ اب شرط پوری ہوئی، من احب ہذین و اباہما و امہما، آگے کانا سے جزا ہے کہ جس نے یہ پیار کیا، جس نے یہ پیار کیا، مراد ہے سچا پیار، جس کی شرطیں خود سرکار نے بیان کی، تو اسے کیا ملے گا؟ ہمارے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کان معی، وہ میرے ساتھ ہوگا۔ اگرچہ چودہویں صدی کا ہے، پندرہویں صدی کا ہے، اگرچہ وہ کسی عام سی فیملی کا ہے، لیکن یہ محبت اسے کتنا عروج دے گی، کان معی، وہ میرے ساتھ ہوگا، فی درجتی یوم القیامہ، قیامت کے دن میرے درجہ میں وہ میرے ساتھ ہوگا۔ یعنی اگرچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقام ہے جنت میں، وہ تو اول العزم پیغمبروں سے بھی بلند ہے، لیکن یہ انعام حب اہل بیت پر مل جائے گا کہ یہ تحفہ دل میں رکھنے والا، وہ جب چاہے گا اسے سرکار کا دیدار میسر ہوگا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درجہ کے انوار و تجلیات اس کو دیے جائیں گے، اور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان ورا الورا سمجھ آئی کہ ایسے ہی فضائل دوسری طرف اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پر انعامات کے موجود ہیں، تو جن کی آل اصحاب کی محبت اتنا نوازتی ہو، خود ان کی اپنی محبت کتنا نوازے گی، ان کی اپنی محبت کی وجہ سے انسانیت کا کتنا فائدہ ہوگا۔ اور یہ امتیاز ہے آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سارے نبیوں کے خاندانوں میں سے اور ان کی اہل بیت میں سے، کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خصوصی انعام ان من احب ہذین و اباہما و امہما، یہ شرط ذکر کرنے کے بعد ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے نتیجے کو اتنے بلند انعام کی شکل میں بیان کیا ہے۔